حلف برداری کی تقریب ایوان صدر میں ہوئی جہاں صدر مملکت آصف علی زرداری نے میر ہزار خان کھوسو سے حلف لیا As may be required for due discharge of my duty as Prime Minister. Except as may be required for the due discharge of my duties as Prime Minister. اس موقع پر سابق وزرائے اعظم راجہ پرویز اشرف اور یوسف رضا گیلانی، سپیکر قومی اسمبلی، چیئرمین سینٹ، چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی، ایئر چیف، فوجی افسران، سابق وزراء، مشیروں، غیر ملکی سفارتکاروں اور مہمانوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں جے یو آئی فے کے مولانا شیرانی اور اے این پی کے رہنما غلام احمد بلور بھی شریک ہوئے۔ تاہم مسلم لیگ کاف، نون، فنکشنل، ایم کیو ایم، فاٹا اور تحریک انصاف سے کوئی رہنما شریک نہیں ہوا۔ حلف برداری کے بعد نگران وزیراعظم میر ہزار خان کھوسو نے صدر مملکت سے الگ ملاقات بھی کی۔ نگران وزیراعظم کو وزیراعظم ہاؤس پہنچنے پر گارڈز آف آنر بھی پیش کیا گیا، جس کے بعد انہوں نے وزیراعظم ہاؤس کے عملے سے بھی ملاقات کی۔ آصف علی بھٹی، جیو نیوز، اسلام آباد۔